سائل کہتا ہے کیا قادیانیوں کو احمدی کہنا جائز ہے؟ احمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ناموں میں سے ایک نام ہے، محمد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اسی طرح احمد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، مسلمان محمدی ہیں اور مسلمان احمدی ہیں، ہماری نسبت احمد علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف ہے، اہل ایمان کی نسبت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے۔ قادیانیوں کو احمدی کہنا غلط ہے، جائز نہیں ہے، یہ غلام احمد تھا، مرزا مجرم مرتد کافر کا نام غلام احمد تھا، تو یہ قادیانی ہیں، ان کو احمدی کہنا جائز نہیں ہے، کسی اہل اسلام کے لیے کسی اہل ایمان کے لیے یہ لفظ استعمال کرنا درست نہیں ہے کہ یہ جماعت احمدیہ ہے یا یہ احمدی ہیں، بلکہ یہ احمدی نہیں، یہ قادیانی ہیں، یہ مرزا قادیانی کے ماننے والے اور اس کو اپنا نبی سمجھنے والے، اس کی ملت ہیں جو کفر کی ملت ہے، جو ارتداد کی ملت ہے۔ تو یاد رکھیے، قادیانیوں کا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، احمد علیہ الصلوۃ والسلام سے دور کا بھی رشتہ نہیں ہے، کجا ان کی نسبت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو یا انہیں احمدی کہا جائے، یہ قادیانی ہیں، مرتد ہیں، کفار ہیں، اسلام اور ان کے درمیان اتنی ہی دوری ہے جتنی آسمان اور زمین کے درمیان ہوتی ہے۔